أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا نودنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا إنكم إذا لخاسرون. فأخذتهم الرجفة فأصبحوا في دارهم جاثمين. الذين كذبوا شعيبا كأن لم يغنوا فيها كانوا هم الخاسرين. فتولى عنهم وقال يا قوم لقد أبلغتكم رسالات ربي ونصحت لكم فكيف آسى على قوم كافرين. کہا سرداروں نے جو متکبر تھے ان کے قوم میں، ہم ضرور نکالیں گے تم کو اے شعیب اور ان لوگوں کو جنہوں نے تمہارے ساتھ ایمان لایا ہے اپنے شہر سے، یا یہ کہ تم لوٹ آؤ ہمارے دین میں. تو کہا کیا ہم بیزار ہوں تب بھی؟ بے شک ہم نے بہتان باندھا اللہ پر جھوٹا اگر ہم تمہارے دین میں لوٹ آئیں اس کے بعد کہ اللہ ہم کو اس سے نجات دے چکا ہے، اور ہمارا کام نہیں کہ ہم اس میں آئیں مگر یہ کہ اللہ چاہے جو ہمارا رب ہے، گھیرے ہوئے ہے ہمارے پروردگار سب چیزوں کا اپنے علم میں، اللہ ہی پر ہم نے بھروسہ کیا. اے ہمارے رب فیصلہ فرمائیے ہم میں اور ہمارے قوم میں انصاف کے ساتھ، اور آپ سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں. اور جو کافر سردار تھے ان کے قوم میں وہ کہنے لگے اگر پیروی کرو گے تم شعیب کی تو بے شک تم ضرور نقصان اٹھانے والے ہو جاؤ گے. پھر ان کو زلزلے نے آ پکڑا، صبح کو اپنے گھروں میں اوندھے پڑے ہوئے پائے گئے جنہوں نے شعیب کا جھٹلایا، گویا کبھی اس میں بسے ہی نہیں تھے وہاں، اور جنہوں نے شعیب کا جھٹلایا وہی نقصان اٹھانے والے ہو گئے. پھر وہ ان سے الٹے لوٹے یعنی واپس ہوئے اور کہا کہ میری قوم، میں تم کو اپنے رب کے پیغام پہنچا چکا اور میں تمہاری پوری خیر خواہی کر چکا، اب کیا افسوس کروں کافروں پر. عود کے معنی کسی چیز سے نکل کر دوبارہ اس کے طرف جانے کے ہیں. حضرت شعیب کی نسبت تو یہ لفظ حقیقتاً صادق ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ لوگ حضرت شعیب کے ساتھیوں کے ساتھ یعنی ان کے قوم کے ساتھ یہ لفظ صادق ہو سکتا ہے، کیونکہ وہ لوگ کفر سے نکل کر اسلام میں داخل ہوئے تھے. لیکن حضرت شعیب علیہ السلام کی نسبت یہ تصور نہیں ہو سکتا کہ معاذ اللہ وہ پہلے کافروں میں داخل تھے پھر مسلمان ہوئے. لا محالہ، یا تو ان کے اعتبار سے خطاب تغلیباً ہوگا یا عام مومنین کے حق میں ہوگا. پھر دلائل و براہین کی روشنی میں تمہاری ان مولی کفریہ باتوں سے ہم کتنے بیزار کیوں نہ ہو، کیا تم بھی یہ زہر کا پیالہ ہمیں زبردستی پلانا چاہتے ہو؟ باطل اور جھوٹے مذہب کو سچا کہنا ہی خدا پر بہتان باندھنا ہے. پھر بھلا ایک جلیل القدر پیغمبر اور اس کے مخلص متبعین سے کب ممکن ہے کہ معاذ اللہ سچائی سے نکل کر جھوٹ کی طرف واپس جائیں؟ اور جو سچے دعوے اپنے حقانیت یا معمور من اللہ ہونے کے کر رہے ہیں ان سب کا بھی جھوٹا اور افترا ہونا تسلیم کر لیں. کسی کو تو ابتدار نجات دے چکا کہ اس میں داخل ہی نہ ہونے دیا، جیسے حضرت شعیب علیہ السلام اور بعضوں کو کفر میں داخل ہونے کے بعد اس سے نکالا، جیسے عام مومنین اپنے اختیار یا تمہارے اختیار اور جبر و اکراہ سے ممکن نہیں کہ ہم معاذ اللہ کفر کی طرف لوٹ جائیں. ہاں اگر فرض کرو خدا ہی کی مشیت ہم میں سے کسی کی نسبت ایسی ہو جاوے، اس کے ارادے کو کون روک سکتا ہے؟ اگر اس کی حکمت اس کو مقتضی ہو تو وہاں کوئی نہیں بول سکتا، کیونکہ اس کا علم تمام مسائل اور حکمتوں پر محیط ہے. بہرحال تمہاری دھمکیوں سے ہم کو کوئی خوف نہیں، کیونکہ ہمارا بالکل اعتماد اور بھروسہ
اپنے رب پر ہے جو اکیلا ہے، مالک کل ہے، اور اس کی مشیت کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا۔ پھر وہ کہنے لگے کہ باپ دادا کا مذہب جھوٹا، یہ تو دین میں خرابی ہوئی، اور تجارت میں ناپ تول ہم جو کر رکھے ہیں تو یہ بھی ایک ہمارا اپنا عمل ہے، تو یہ تو دنیا کا نقصان ہوا۔ متعدد آیات کے جمع کرنے سے مضمون نکلتا ہے کہ ذلہ، صیحہ، رجفہ، یہ تین طرح کے عذاب قوم شعیب پر آئے ہیں۔ یعنی اول بادر نے سایہ کیا جس میں آگ کے شعلے تھے، پھر آسمان سے سخت ہولناک اور جگر پاش آواز آئی، اور نیچے سے زلزلہ آیا جیسا کہ ابن کثیر نے وضاحت فرمائی۔ انہوں نے شعیب علیہ السلام اور ان کے ہمراہیوں کو بستی سے نکالنے کی دھمکی دی تھی، تو وہی نہ رہے تو ان کی بستیاں بھی نہ رہی، اور جو کہتے تھے کہ شعیب علیہ السلام کی اتباع کرنے والے برباد ہوئے تو خود ہی برباد اور نقصان اٹھانے والے ہو گئے۔ اب ہلاک ہونے کے بعد ایسے قوم پر افسوس کرنے سے کیا فائدہ، جس کو ہر طرح سمجھایا جا چکا، مؤثر نصیحتیں کی گئی، آنے والے نتائج سے ان کو ڈرایا گیا، مگر انہوں نے کسی ایک کی بات بھی نہ سنی، کوئی ایک نہ سنی، بلکہ مخلص اور خیر خواہوں سے دست و گریباں ہو گئے، یعنی ان سے لڑنے بھیڑنے لگے۔ حضرت شعیب علیہ السلام کے متعلق گزشتہ کل آدھا مضمون بیان کیا گیا تھا، ما باقی آدھا ان آیات میں ہے۔ چنانچہ جو قوم کے سردار تھے، جن کا اللہ نے کچھ مال دولت بھی دیا، اکڑ مکڑ کے ساتھ کہنے لگے کہ شعیب، تم اللہ کے اس دین کی دعوت دینے سے باز آؤ، ہم جو چاہیں کریں۔ جیسے کہ آج کل بھی ترقی کے زمانے میں بعض نادان یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارا مال ہماری مرضی، ہمارا جسم ہماری مرضی۔ کتنی بیوقوفی کی بات ہے کہ نہ مال ہمارا ہے نہ جسم ہمارا ہے، ساری چیزیں اللہ تعالیٰ کی بطور امانت ہمارے پاس ہے، اور جسے اللہ نے دیا اسی کی منشا اور مرضی کے مطابق استعمال ہونا چاہیے۔ تو کہنے لگے، شعیب، ہم تم کو نکال دیں گے، یا تو پھر یہ کہ تم ہمارے مذہب میں واپس آؤ۔ تو ظاہری بات ہے کہ حضرت شعیب علیہ السلام تو اللہ کے نبی، وہ کبھی مشرک اور بت پرست تھے ہی نہیں، تو واپس آنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، کیونکہ یہ قاعدہ ہے اور قانون ہے کہ کوئی بھی نبی نبوت سے پہلے بھی اس نے کبھی شرک اور بت پرستی نہیں کی، بلکہ اللہ تبارک تعالیٰ ان کو فطرت سلیمہ پر پیدا فرماتا اور اسی طرح ان کے نشو نما ہوتی ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے فرمایا کہ ہم تمہارے مذہب میں نبی آنا چاہو تو کیا تم زبردستی لانا چاہتے ہو، جبکہ اللہ نے اپنے فضل سے ہم کو نجات عطا فرمائی۔ مگر ایک جملہ اور فرمایا جس میں حضرت شعیب علیہ السلام کی عاجزی اور ہمارے لیے ڈرنے کا مقام ہے، وہ کیا ہے؟ اِلَّا اَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّنَا، کہ اگر ہمارا رب چاہے تو پھر ہو سکتا ہے ہم اسی دھرم کے اندر دوبارہ واپس آئیں۔ یعنی اندازہ لگائیے، حضرت شعیب علیہ السلام بھی اللہ کے نبی ہونے کے بعد یہ فرماتے ہیں کہ ہم توحید، دین حنیف اور ان چیزوں پر قائم ہیں، تو اللہ تعالیٰ کی مدد و نصرت کی وجہ سے، اور اگر اللہ نہ چاہے تو ہم بھی قائم نہیں رہ سکتے۔ یہ کتنی عجیب بات ہے، اللہ شاء اللہ ربنا، اس لیے فرمایا وسع ربنا کل شئ علما، ہمارے رب کا علم ہر چیز کو گھیرے ہوئے ہے، ہم نے اللہ ہی پر بھروسہ کیا۔ اے اللہ، ہمارے اور ہمارے ظالم قوم کے درمیان آپ فیصلہ فرما دیجئے۔ تو وہ سرداران قریش کہنے لگے، اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو تم نقصان اٹھانے والے ہو جاؤ گے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان پر زلزلے کا عذاب بھیجا۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ نما فرماتے ہیں کہ شعیب علیہ السلام کے قوم پر تین طرح کے عذاب کا تذکرہ آیا ہے۔ ایک تو ہے ذلہ، یعنی ابر کا سایہ جس میں سے آگ برسی، دوسرا صیحہ جس کے معنی چیخ کے ہیں، اور تیسرا رجفہ یعنی زلزلہ۔ تو فرمایا اس کی وجہ ایسے بنی تھی کہ وہ اپنے گھروں میں تھے، سخت گرمی محسوس ہونے لگی، بڑے پریشان ہو گئے، دیکھا کہ باہر ایک ابر آیا ہوا ہے، سایہ ہے، اور اس میں شروع شروع میں ٹھنڈی ہوا چلی، تو سارے اپنے گھروں سے نکل کر اس ابر کے سائے تلے جمع ہو گئے۔ سب جمع ہو گئے، اللہ نے اسی ابر سے آگ برسائی، اور پھر نیچے سے زلزلہ آیا، اور فرشتے نے ایسے چیخ ماری کہ جس کی وجہ سے کلیجے پھٹ گئے اور اپنے گھروں میں آندھے منہ پڑے ہوئے پائے گئے۔ ابھی تو یہ کہہ رہے تھے کہ شعیب، ہم تم کو نکال کر باہر کر دیں گے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ہمیشہ کے لیے نکال دیا۔ اسی لیے اللہ کی ذات پر ایمان والوں کو بھروسہ کرنا چاہیے۔ آج بھی یہ ظالم حکومت مسلمانوں کے بارے میں یہ کہتی ہے کہ تم دیش دروہی ہو، ہم تم کو نکال دیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ کی قدرت یہ ہے کہ اللہ انہیں کو نکال دے گا۔ قرآن مجید نے دوسرے مقام پر بیان کیا، سورہ ابراہیم میں،
وقال الذين كفروا لرسولهم لنخرجنك من ارضنا او لتعودن في ملتنا، کہ ہم تم کو اپنی سرزمین سے نکال دیں گے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا لنہلکن الظالمین، تم ایمان والوں کا حق پرستوں کو کیا نکالتے ہو، اللہ ظالمین کو چن چن کر ہلاک کر دے گا، اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے، لہٰذا نا امید کبھی ہونا نہیں چاہیے، ایمان والے کی ہر صورت میں کامیابی ہے، اگر وہ مصائب اور آلام کے اندر صبر کیا تب بھی جنت، اور اللہ نے نعمتیں دیں اس پر شکر کر رہا ہے تب بھی جنت ہے، ہر صورت میں ایمان والے کا نفع ہی نفع ہے۔ قرآن نے صاف فرمایا اللہ کی ذات سے تو کافر نا امید ہوتے ہیں، تو حضرت شعیب نے جب قوم کی حالت دیکھی، عذاب آیا، ہلاک ہو گئے، فتولی عنہم، ان سے واپس پلٹے اور کہا کہ میری قوم، میں تو تم کو اللہ کے احکامات پہنچا چکا تھا، میں نے خیر خواہ کا ادا کیا، لیکن اب میں ایسے قوم پر کیا افسوس کروں جنہوں نے اپنے ناصحہ کی نصیحت کو نہ سنا نہ اس پر عمل کیا۔ آج بھی آپ دیکھیے بہت سارے اللہ کے بندے ایسے ہیں، جب ان کے منکرات اور برائیوں پر نصیحت کی جاتی ہے تو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ اپنے ضد اور انعت سے اس پر جمے ہوئے ہیں، اور گویا وہ اپنے زبان حال سے کہہ رہے ہیں ناصحہ مت کر نصیحت، دل میرا گھبرائے ہے، ناصحہ مت کر نصیحت، دل میرا گھبرائے ہے، میں اسے کہوں دشمن جو مجھے سمجھائے، یعنی سمجھانے والے کو آدمی اگر دشمن سمجھے تو آپ بتائیے اس کی اصلاح کی کیا توفیق ہو سکتی ہے، کیا شکل ہو سکتی ہے، اللہ ہماری حفاظت فرماوے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، ونشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و ندعوک۔